बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अपने मारूफ सेगमेंट दास्तान गो से। और आप जानते हैं कि इस सेगमेंट में हम मौलाना रूम की, शेख सादी की और दीगर बुज़ुर्गों की हिकायतें शामिल करते हैं। आज एक मरतबा फिर हमने मौलाना रूम की एक हिकायत का इंतखाब किया है और इस हिकायत का क्रक्स, इसकी रूह, इसकी बुनियाद क्या है? इसकी बुनियाद है इश्क़ रसूल, सच्चा सुभान अल्लाह। आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कि मौलाना ये फरमाना चाहते हैं इस हिकायत में, ये बताना चाहते हैं, ये समझाना चाहते हैं कि जिस किसी ने भी आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना ताल्लुक़ पैदा कर लिया, समझिए उसकी निजात हो गई। सुभान माशाअल्लाह। अब हिकायत में जो नुक्ता समझाया गया है वो नुक्ता ये है, मैं हिकायत बयान करूँगा तो आप उसका लुत्फ़ लेंगे, मगर नुक्ता ये है कि इंसान तो इंसान, बेजान शय का भी अगर ताल्लुक़ पैदा हो गया है आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो वो भी अमर हो गई। सुभान उस बेजान शय को भी लाफानियत हासिल हो गई। माशाअल्लाह। आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ के बाद बेजान शय को भी कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता, तो फिर इंसान तो अशरफुल मखलूक़ात है। तो मौलाना रूम फरमाते हैं कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के मेहमान खाने पे कुछ मेहमान आए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने उन्हें खाना दिया। मेहमान जब खाना खा चुके तो हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने ये देखा कि दस्तरखान पर कुछ सालन, जो शोरबा वग़ैरह होता है, वो लगा रह गया, जिसकी वजह से जो दस्तरखान था, जो सफ़ेद और साफ़ शफ़ाफ़ था, जर्दी माइल हो गया था, जर्द फाम हो गया था। मौलाना रूम हिकायत में ये बयान फरमाते हैं कि आपने अपनी खादमा से कहा कि इस दस्तरखान को लो और तंदूर में डाल दो। तो बस भाई वो तो जल गया होगा। यही तो नुक्ता है हनी भाई, यही तो नुक्ता है जो मौलाना रूम इस हिकायत में समझाना चाहते हैं। वाह। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के मेहमान भी हैरान हुए, आप लोगों की तरह, हम सब की तरह, और उस दस्तरखान के जलने का और तंदूर में से धुआं उठने का इंतज़ार करने। तंदूर में आप कोई शय को कपड़ा डालेंगे, जब वो जलेगा तो धुआं उठेगा, मगर इस मामले में ऐसा कुछ नहीं, इसलिए कि उस आग ने दस्तरखान को छुआ तक नहीं। वाह। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने खादमा को हुक्म दिया और उसने आग में से वो दस्तरखान निकाल लिया। वो बिल्कुल जला हुआ नहीं था? नहीं, बिल्कुल जला हुआ नहीं था। मौलाना रूम फरमाते हैं कि वो बिल्कुल जला हुआ नहीं था, बल्कि साफ शफाफ हो चुका था। यहाँ तक कि सबको ऐसा महसूस हुआ कि जैसे इसको धोकर इसकी मैल निकाल दी गई, इतना साफ सुथरा हो गया। शाह साहब, वैसे हैरत अंगेज बात है। वाकई शाहजी, ये कैसे हो सकता है? यही तो नुक्ता समझाना चाहते हैं मौलाना रूम, और यही सवाल हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के मेहमानों ने भी किया उस वक्त। ऐ साहिब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसे हो गया कि दस्तरखान एक तो आग से महफूज रहा और फिर उसके बाद साफ भी हो गया। सुभान अल्लाह। यहाँ फिर मौलाना रूम फरमाते हैं कि गुफ्त ज़ाके मुस्तफ़ा दस्ते वधां, बस बेमाली दंदरी दस्तार खां। वाह। इसका मतलब क्या है? हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दस्तरखान से बारहा अपने दस्ते मुबारक और अपने लबे मुबारक को साफ किया, इसलिए आग इसे जला नहीं सकती। क्या बात। और यही मौलाना रूम अपनी शिकायत का तारीख़ी शेर लिखते हैं कि ए दिले तरसंदाज नारो अज़ाब, ए दिले तरसंदाज नारो अज़ाब, बाचना दस्तो लबे कुन इक़्तराब। यानी ए दिले तरसंदाज नारो अज़ाब, ए दिल, अगर तू दोज़ख की आग से निजात हासिल करना चाहता है, बाचना दस्तो लबे कुन इक़्तराब, तो आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब हासिल कर। कि जब आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से मस हो जाने के बाद, छू जाने के बाद बेजान चीज़ को भी जलने से बचा लिया गया, तो जो शख्स आकाए दो जहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक होगा, सच्चा आशिक होगा, उसे आग कैसे जला सकता। अच्छा, अब इस शिकायत में जब मौलाना आगे चलते हैं तो फिर मुझे लगा कि मौलाना अब इश्क का मकाम बयान फरमा रहे हैं। भाई क्या नुक्ता है, क्या शेर है। और वो जो मौलाना ने नुक्ता बयान फरमाया है, एक आशिक़ रसूल की, एक सच्चे मुसलमान की हैसियत से, वो चीज़, वो मकाम
ہمیں آگ میں جلنے کے خوف سے بھی زیادہ اہم لگتا ہے۔ اب یہ نکتہ کیا ہے دیکھیے، اب یہ عاشق کا مقام آ گیا۔ کیا بات؟ مولانا فرماتے ہیں چوں جماد راہ چنی تشریف داد، چوں جماد راہ چنی تشریف داد، جان عاشق راہ چہا خواہد کشاد۔ جی اس کا کیا مطلب ہوا؟ یار یہ صرف عاشقوں کو سمجھ میں آ سکتا ہے، میرے خیال میں سب کو ہی سمجھ میں آئے گا۔ مولانا روم کہتے ہیں کہ جب بے جان چیز کو آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک اور لب مبارک مس کر جائیں تو اس کو آگ نہیں جلا سکتی، تو انسان کو بھی جو عقیدت رکھے گا، اتباع کرے گا سرکار کی، اسے بھی نہیں جلائے گی۔ مگر یہ بھی تو سوچو کہ اس عقیدت، اس اتباع کے نتیجے میں آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے عاشق کو کیا کیا نہیں نوازیں گے۔ یہ ہے عشق کا نکتہ۔ تو دوزخ کے جلنے کے خوف سے نہیں، آقا کی اتباع اس لیے کرنی ہے کہ آقا کی ایک نظر پڑ جائے۔ یہ نکتہ ہے۔ مگر بار بار مولانا روم اس حکایت میں یہ فرماتے ہیں، یہ سمجھاتے ہیں کہ عشق یہ ہے کہ آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اطاعت کی جائے، اتباع کی جائے، جیسا آپ فرماتے ہیں ویسا بننے کے لیے 24 گھنٹے کوشش کی جائے۔ بالکل۔ ناظرین کہیں نہیں جائیے گا، چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں۔ ناظرین پروگرام میں ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ واٹس ایپ پہ ناظرین نے ہم سے اپنے کون سے خواب آج شیئر کیے۔ السلام علیکم شاہ صاحب، میں آپ کا شو بہت پسند کرتا ہوں اور آپ کا سیگمنٹ خواب نامہ بڑے شوق سے دیکھتا ہوں۔ دراصل میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ کافی دنوں سے مجھے خواب میں ایک کرتا نظر آ رہا ہے، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کی مجھے تعبیر بتا دیں۔ اچھا دیکھیے، ایک تو ہوتی لمبی قمیض اور ایک ہوتا ہے کرتا۔ اس وقت ہم خاص طور پہ کرتے کی بات کر رہے ہیں، جسے عربی میں کرتک بھی کہتے ہیں۔ تو کسی نے خواب میں اگر دیکھا کہ اس نے کرتا پہنا ہے اور بہت زیادہ لمبا نہیں ہے، آپ یہ سمجھ لیجئے کہ گھٹنوں سے اوپر ہے، گھٹنوں سے نیچے نہیں، تو اس کی تعبیر اہل علم نے یہ بیان فرمائی ہے کہ صاحب خواب سفر کرے گا اور قوت کے ساتھ کامیاب سفر کرے گا، یعنی کہ سفر میں اسے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، بلا خوف و خطر سفر کرے گا، ایک کامیاب سفر۔ بھائی جی میں بھی خواب ایک باری کرتا ویکھیا آئی، پر وہ کرتا سبز رنگ دا ہے۔ عمران، اگر خواب میں کسی نے سبز رنگ کا کرتا دیکھا، لیکن اگر وہ کرتا گھر میں کسی جگہ پڑا ہوا ہے تو تعبیر اور ہے، لیکن اگر خواب میں یہ دیکھا کہ سبز رنگ کا وہ کرتا کسی نے پہنا ہوا ہے تو صاحب خواب، یعنی جس نے خواب میں یہ دیکھا کہ سبز رنگ کا کرتا پہنا ہوا ہے، اسے اپنے وقت کے، اپنے عہد کے کسی طاقتور شخص کی پشت پناہی حاصل ہوگی۔ یعنی کہ ایک مضبوط آدمی جو معاشرے میں مضبوط تصور ہوتا ہوگا، علاقے میں، محلے میں، وہ اس کی بیک پر کھڑا ہوگا، اس کی سپورٹ میں کھڑا ہوگا۔ جی اگر کسی نے سفید کرتا خواب بھی دیکھا ہوئے؟ کشمیری صاحب، حضرت ابن سیرین جو خوابوں کی تعبیر کے علم کے اہم ترین آدمی تصور کیے جاتے ہیں، ان کا یہ فرمانا ہے کہ اگر کسی شخص نے یہ دیکھا کہ خواب میں اس نے سفید کرتا پہنا ہوا ہے تو ایسا شخص غم و اندوہ، تکلیف، مصائب اور مصیبتوں سے نجات پائے گا۔ تو شاہ جی جے کسی نے پیلا کرتا پایا ہوئے تو پھر اگین حضرت ابن سیرین ایسے خواب کی تعبیر یہ بیان فرماتے ہیں کہ کسی نے اگر پیلا کرتا دیکھا خواب میں اور پہنا ہوا ہے تو ایسا شخص بیمار ہوگا، یعنی کہ پیلا کرتا خواب میں اگر پہنا ہوا ہے تو بیماری پر دلیل ہے۔ شاہ جی اگر نیلا کرتا پایا ہوئے تو پھر؟ اگین حضرت ابن سیرین کا یہ فرمانا ہے کہ اگر خواب میں کسی نے دیکھا کہ نیلا کرتا اس نے پہنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس شخص پر مصیبت آئے گی۔ مگر وہی بات جو ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، خواب حتمی فیصلے نہیں ہوتے، اشارے ہوتے ہیں۔ آپ نے اگر کوئی برا خواب دیکھا ہے، آپ صدقہ کریں، خیرات کریں، نفل مانیں، توبہ استغفار کریں تو خواب رد ہو جائے گا۔ تو جانتے ہیں صدقہ ہر بلا کو ٹالتا ہے، بالکل گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ جی جی میں ایک باری ویکھیا کہ میں سرخ رنگ دا کرتا پایا سی۔ اچھا، ایسا شخص جو ہے اگر کسی نے خواب میں سرخ کرتا پہنے ہوئے دیکھا تو تعبیر اس کی یہ بیان فرمائی گئی ہے کہ ایسا شخص دنیا کی عیش و عشرت میں مبتلا ہو جائے۔ ایک تو ہوتا ہے نا خوشحال ہونا، اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں ان کا لطف بھی لینا چاہیے اعتدال میں رہ کے، مگر جب آپ کہتے ہیں نا عیش و عشرت میں مبتلا ہو جانا تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حدود سے تجاوز کر رہے ہیں، خرابی والے پاس سے جا رہے ہیں، یعنی سارا کچھ دنیا کو ہی سمجھ لینا۔ جی اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ عیش و عشرت میں مبتلا ہونا۔ ادروائز اللہ کی نعمتوں کا لطف لینا اور شکر ادا کرنا جو ہے وہ بہت ایک مناسب بات ہے دین میں۔ بے شک۔ تو سرخ کرتا مانے عیش و عشرت۔ شاہ صاحب اگر کہیں ریشمی کرتا پایا ہوئے وال؟ اچھا دیکھیں، ایک بہت بڑے خوابوں کی تعبیر کے عالم
تصور کیے جاتے ہیں بزرگ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا یہ فرمانا ہے کہ خواب میں اگر کسی نے یہ دیکھا کہ ریشمی کرتا پہنا ہوا ہے، خاص طور پہ مرد نے ریشمی کرتا پہنا ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ ایسا شخص کسی بڑے آدمی سے شرف اور بزرگی پائے گا۔ اگین بڑا آدمی اس کی سپورٹ میں کھڑا ہوگا، اس سے مال و دولت بھی، فوائد بھی حاصل ہوں گے، لیکن ایسا شخص دین میں ضعیف ہو جائے گا۔ یہ ایک فرق ہے، یہ دو اس کی تعبیر کے پہلو ہیں۔ بالکل صحیح۔ اور شاہ جی اگر کوئی خواب میں جلا ہوا کرتا دیکھے تو؟ ہاں دیکھیے، اگر جلا ہوا کرتا ہے لیکن آپ نے خواب کے منظر میں وہ دیکھا ہے اپنے ارد گرد پڑا ہوا دیکھا ہے، تو تعبیر اور ہے اور نسبتاً کم نقصان ہے۔ لیکن اگر وہ کرتا پہنا ہوا ہے اور جلا ہوا ہے، اس کی تعبیر اہل علم یہ بیان فرماتے ہیں کہ ایسے شخص کی قوت میں کمی ہوگی، یعنی کہ ہر طرح کی اس کی قوت، جسمانی طور پہ وہ کمزور ہوگا، معاشی طور پہ وہ کمزور ہوگا، معاشرے میں جو اس کی حیثیت ہے اس میں کمی واقع ہو، اسے ہر حوالے سے نقصان پہنچنے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ دوبارہ ناظرین کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ واٹس ایپ پہ مزید کون کون سے خواب انہوں نے ہم سے شیئر کیے ہیں۔ السلام علیکم شاہ جی، مجھے آپ کا سیگمنٹ خوابوں کی تعبیر بہت پسند ہے۔ شاہ صاحب، میں نے کل ایک بڑا عجیب و غریب خواب دیکھا ہے، اس میں میں نے ایک گردن دیکھی ہے جس کی وجہ سے میں بڑی پریشان ہوں۔ مجھے پلیز تعبیر اس خواب کی ضرور بتائیں۔ دیکھیے، انہوں نے پوچھا ہے کہ خواب میں انہوں نے گردن دیکھی ہے۔ اگین وہی بات جو ہم پہلے بھی ڈسکس کرتے رہے کہ پورا منظر جو ہے وہ کیا ہے، گردن کیسی ہے، گردن جھکی ہوئی ہے، گردن اٹھی ہوئی ہے، اس سے خواب کی تعبیر بدلتی جائے گی۔ مگر عمومی طور پر جیسے کہ حضرت ابن سیرین نے اپنی معروف کتاب میں درج کیا، حضرت دانیال علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ خواب میں گردن کا دیکھنا امانت اور دین کی جگہ پر ہے۔ یعنی کہ اگر آپ نے گردن دیکھی اور بالکل ایک نارمل کیفیت میں آپ نے دیکھی، تو آپ سمجھیے کہ دینی حوالے سے بھی آپ کا مناسب سفر رہے گا اور امانتوں کے حوالے سے بھی آپ سرخرو ہوں گے۔ یہاں ایک بات سمجھنے کی کہ امانت کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ کسی نے آپ کو پیسے دے دیے اور آپ نے واپس کر دیے۔ بے پناہ امانتیں ہیں، بے پناہ قرض ہیں، بے پناہ ایسی چیزیں ہیں جو ہم پہ واجب ہیں، جو ہمیں لوٹانی ہے۔ کہ دین سے محبت، یہ بھی ایک قرض ہے، یہ بھی امانت کے طور پہ ہے۔ سوسائٹی جب ہمیں کچھ دیتی ہے، کچھ عطا کرتی ہے، تو بظاہر اس نے پیسہ تو نہیں دیا، لیکن جیسے آپ لوگوں کو نام دیا، اب نام دیا تو بیک وقت آپ کو سوسائٹی نے ایک امانت رکھوا دی ہے، اور اس امانت کو اب آپ نے ری پے کرنا ہے، لوٹانا ہے سوسائٹی کو۔ تو یہ بھی ایک اس کا مفہوم نکلتا ہے۔ یہ بات بھی امانت ہوتی ہے۔ جی، تو امانت ایک وسیع معنوں میں یہاں آئے گی، اور آپ سرخرو ہوں گے اگر آپ نے گردن دیکھی خواب میں۔ شاہ جی، اگر کسی نے دیکھا کہ اس کی گردن موٹی ہے، کیونکہ میں نے ایک بار خواب میں ایسے ہی دیکھا تھا۔ ایسے خواب کی تعبیر کے بارے میں بھی حضرت ابن سیرین نے اپنی کتاب میں یہی لکھا ہے کہ حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے خواب میں گردن دیکھی اور موٹی گردن دیکھی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دین کی حفاظت میں مضبوط ہوگا اور امانت ادا کرنے کے معاملے میں بھی سرخرو ہوگا، قوت رکھے گا۔ اور اگر شاہ جی خواب میں دیکھا ہے کہ گردن کمزور اور پتلی ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ امانت ادا نہیں کر پائے گا، لوٹا نہیں پائے گا کسی بھی طرح کی امانت۔ جو کچھ سوسائٹی نے دیا اس معاملے میں بھی بس لے لیا، واپس نہیں کیا۔ رشتوں کے معاملے میں بھی بس لے لیا، واپس نہیں کیا۔ دین کے معاملے میں بھی کمزور ہوگا۔ تو مجھے بھی شاہ جی ایک یاد آیا خواب دوست کا، اس نے میرے ساتھ تذکرہ کیا تھا کہ اس نے ایک گردن دیکھی اور اس کے ارد گرد سانپ لپٹا ہوا۔ اچھا، نہیں ایک گردن دیکھی، کیا اس نے دیکھا کہ اپنی گردن کے گرد سانپ لپٹا؟ میرا خیال اپنی گردن کی ہی بات کی تھی۔ ایسے شخص کو اٹھتے ساتھ ہی توبہ کرنی چاہیے اور فوری طور پر اپنی اصلاح کے لیے اقدامات کرنے چاہیے، کیونکہ اس کا مطلب ہے کہ ایسا شخص بخل کا شکار ہو گیا اور اس کو احساس بھی نہیں ہے، یعنی کہ کنجوسی کا شکار ہو گیا، اور اس حد تک بخل کا شکار ہو گیا ہے یا ہو جائے گا کہ زکوٰۃ تک ادا نہیں کرے گا۔ تو فرمان حق تعالیٰ ہے نا، سیطوقون ما بخلوا بہی یوم القیامہ، یعنی بخل کے باعث، کنجوسی، بخل کے باعث قیامت کے دن ان کی گردنوں میں توق ڈالا جائے گا۔ بالکل۔ تو بخل سے اللہ کی پناہ۔ شاہ جی، جے کسی بندے نے ویکھیا کہ گردن تے کافی بوجھ ہے، ادھی تعبیر کی ہے؟ دیکھیے، خواب میں اگر کسی نے دیکھا کہ گردن پر بوجھ ہے اور اس بوجھ کا باعث کوئی چیز ہے، کوئی وزن ہے، کوئی شے ہے وہ رکھی ہوئی ہے جس کی وجہ سے گردن بھاری ہے، بوجھ ہے، گرانی ہے، تو تعبیر اور ہے۔ لیکن اگر گردن پر بوجھ ہے اور صاحب خواب نے دیکھا کہ گردن پر بوجھ تو تھا خواب میں مگر کچھ رکھا نہیں تھا، اس کی تعبیر اہل علم یہ بیان فرماتے ہیں کہ صاحب خواب آنے والے دنوں میں بیمار ہو سکتا ہے۔ مگر بھائی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، توبہ استغفار کریں، صراط مستقیم اختیار کریں، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا۔ آمین۔ نہیں تو اگر ویسے بھائی کوئی شے رکھی ہے لیکن محسوس نہیں ہو رہی؟ یار یہ بڑا اہم آپ نے
नुक्ता उठाया। वाह वाह। इसके बारे में अहले इल्म ये फरमाते हैं, लेकिन यही तो बात है कि आप दुनिया में हैं मगर दुनिया का बोझ आपने नहीं लिया। हज़रत अली ने फरमाया था ना, दुनिया में ऐसे रहो कि तुम दुनिया में रहो, दुनिया तुम में ना रहे। तो कोई शय है मगर आपको बोझ ही नहीं महसूस हो रहा। ये दुनिया है इर्द गिर्द आपके, मगर ठीक है की करिए अगर सोने का भी है, हीरे का भी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे लिए तो इंसान मोहब्बत और इबादत गुजारी और बंदगी की अहमियत है। बाकी ज़ुहद ऐसा हो कि सोने का पहाड़ भी हो तो नज़र भर के ना देखे आदमी। तो बिल्कुल ऐसे ही है कि बोझ है, अब दुनिया है तो सही, मगर आपने उसका बोझ महसूस नहीं किया, आपने उसको परवाह नहीं आपकी। तो कोई शय रखी है लेकिन बोझ नहीं है अगर गर्दन में ख्वाब पर, तो ऐसा शख्स, इसका मतलब है कि आने वाले दिनों में सूफ़ी मनश होगा। माशाअल्लाह, वाह। ऐन दीन की रूह को समझेगा, एक सादा सिराते मुस्तकीम पे चलते हुए ज़िंदगी गुजारेगा और उसकी उम्र भी दराज होगी। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अच्छा सर जी, जे अगर गर्दन लंबी होवे तो ਉਹਦੀ ताबीर की है? देखिए, हज़रत इब्राहीम किरमानी रहमतुल्लाह अलैह इस मामले में फरमाते हैं, हज़रत इब्न सीरीन ने अपनी किताब में लिखा है कि अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि उसकी गर्दन लंबी हो गई है तो ऐसा शख्स अमानतें लौटाने में देर करेगा। अगेन वही मैंने आपको बताया कि अमानत का वो भी मफहूम कि जो भी चीज़ उसे मिली है खालिक से, खल्क से, वो लौटाने में देर करेगा। हम ये कहते हैं ना, ये जान अमानत है, ये समझिएगा कि अमानत सिर्फ पैसा नहीं है कि ये 100 रुपये ले लेने वापस करने हैं, दोनों, ये जान अमानत है, ये लौटानी है। इसको गालिब का शेर है ना, जान दी, मतलब जब मरा मैं तो जान दी हुई उसी की थी। उसने जान दी थी, एक अमानत थी, मैंने वापस कर दी। वाह। जान दी हुई उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। अमानत को जैसे लौटाना चाहिए था वैसे नहीं लौटा, वैसे नहीं। मैं ना अच्छा हुआ बुरा ना हुआ, ये वही गज़ल है। बहरहाल अगर लंबी गर्दन देखी ख्वाब में तो एक इसकी ताबीर और है कि किसी मामले में इस शख्स की गवाही बहुत अहम होगी, मगर ये वो गवाही देने से गुरेज करेगा। और याद रखिएगा, गवाही भी एक अमानत है। सच बोलना, गवाही देना, किसी मामले पे अपनी राय देना जिससे हक और नाहक का, इंसाफ का फैसला हो सके, वो बहुत लाजमी करार दिया गया, सच्ची गवाही। तो लंबी गर्दन ख्वाब में देखने वाला शख्स किसी मामले में गवाही से रुकेगा। और अगर किसी ने देखा कि गर्दन पे बाल हैं, क्योंकि अमूमन कम होते हैं, तो इसकी क्या वजह? हाँ, तो इसकी ताबीर यह है कि ऐसा शख्स, ऐसा ख्वाब देखने वाला अपनी अमानतें तो अदा कर देगा मगर उसके बाद कर्जदार हो जाएगा, किसी किस्म का बोझ, किसी किस्म की जिम्मेदारी आ जाएगी उसमें। इम्तिहान भी होता है ज़िंदगी में, जी जी। बाज़ औक़ात ज़रूरी नहीं है। देखिए, याद रखिए, ये हम बाज़ औक़ात कहते हैं ना कि जी जो कुछ हम यहाँ करते हैं उसकी सज़ा हमें यहाँ मिल जाए। यही वजह है कि आपने देखा होगा आपके इर्द गिर्द बाज़ औक़ात ऐसे लोग होते हैं जिनके बारे में 2000% सबको यकीन होता है, क्योंकि वो इतनी बर्बरियत से, इतनी वल्गैरिटी से, यानी कि गुनाह को छुपाने का उन्हें ख्याल ही नहीं होता। गुनाह कर रहे होते हैं, गलतियाँ कर रहे होते हैं, हम कहते हैं ज़रूर किसी दिन फड़िया जाएगा, देखो इन्हों इसकी सज़ा मिलेगी, मगर हम देखते हैं कि नहीं मिलती। पूरी ज़िंदगी अयाशी के साथ गुजार के, गुनाह करके लोग चले जाते हैं। इसी तरह बाज़ औक़ात अच्छा आदमी जो बहुत ईमानदारी से, दयानतदारी से, शुक्रगुजारी से ज़िंदगी गुजार रहा हो, बाज़ औक़ात वो किसी मुश्किल में पड़ जाता है, तो उसका इम्तिहान है। और जो चला गया, अगर उसकी रस्सी दराज भी की है तो हमारा ईमान ये है कि वहाँ जाकर तो फिर नहीं बच सकेगा। तो किसी को सज़ा मिले ना मिले, हक हक है। इसी तरह किसी को दुनिया में अच्छाई का सिला मिले ना मिले, तब भी हक हक है। बेशक बेशक। देखिए, मुझे याद आ गया, हमारी एक बहुत ही मोहतरम हस्ती ने फरमाया अल्लाह के बारे में, खालिक़े कायनात के बारे में, जितने इस कदर खूबसूरत और कैसी बारीक मैकेनिज़्म देखें इस दुनिया का, इस कायनात का, आप हैरान रह जाते हैं, शशदर रह जाते हैं। जिसने ये तख्लीक की है वो हस्ती क्या हो। तो फरमाया कि मैं तेरी इबादत जन्नत की ख्वाहिश में या दोज़ख के खौफ से नहीं करता, मैं इसलिए करता हूँ कि तू इबादत के लायक है। नाज़रीन, कहीं नहीं जाइएगा, छोटे से वक्फे के बाद वापस।